سکول والوں کا گیلا سنیے، یہ کہتے ہیں میرے نبی میں بیٹھا درمیان اجرا سامنے بول لگیا اگر بات حق ہو تو مجھے سبحان اللہ پوری آپ نے لے کے دینی ہے، جیڑا آ جانا کہ نبی نور ہے انہوں کہ کاکا پورا آ میرے نال، اے ویکھنا میں راج علی رات کی ہوئے جدو اتنے گئے نا سدرۃ المنتہا جبریل نے ہاتھ جوڑ کے کھڑا ہے نوریاں دا سردار ہے، واہ واہ نوریاں دا سردار ہے، یعنی اس تو بڑا نوری کوئی نہیں، واہ فرشتہ وہ ہن ہاتھ جوڑی کھڑا ہے کہندا سونے بس میرے نبی نے آکھیا چل اگے چلیے، کہندا نہیں سونے بس میری اتھے بریک میری اتھے توجہ کری دوستا جڑا کہندا نبی نور ہے اونوں کہیں کہ جبریل سونے نبی کا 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 سونے
ਖੁਤਬਾ ਸੁਣਾਵਾ ਸੋਹਣੇ ਨਬੀ ਦਾ ਕੌਸਰ ਨਜਾਮ